بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، آج کی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ہم اپنے ویڈیو میں ٹیکسٹ کو کسی آبجیکٹ کے پیچھے سے کیسے رول کروا سکتے ہیں لائک دس۔ تو لیٹس اسٹارٹ۔ اپنی فوٹیج یا امیج کو ٹائم لائن پہ لے کر آئیں، اس کے بعد آپ نے یہاں پر ٹائٹل ایڈ کرنا ہے، ٹائٹل کو ایڈ کر لیجئے۔ ٹھیک ہے، ٹائٹل کو ڈبل کلک کر کے آپ ایڈوانس میں چلے جائیں اور یہاں سے اس کو ایڈٹ کریں، جو آپ ٹائٹل لکھنا چاہتے ہیں یا آپ جو آپ کی رائٹنگ ہے وہ آپ یہاں پر ٹائپ کریں، اپنی پسند کا فونٹ سلیکٹ کریں اور اوکے، اس پہ اینیمیشن اپلائی کریں۔ آپ نے اینیمیشن اپلائی کرنا ہے رائٹ رول کا، آپ نیچے آئیں گے تو آپ کو مل جائے گا یہاں پہ رائٹ رول، اس پہ ڈبل کلک کریں گے تو اپلائی ہو جائے گا، اوکے پریس کر دیجیے۔ اور اب دوبارہ سے یہی جو آپ کی فوٹیج ہے یا آپ کی جو امیج ہے وہ اوپر لگا دیجئے۔ امیج لگانے کے بعد آپ نے یہاں پر ایفیکٹس میں جانا ہے، یہاں سے امیج ماسک ماسک لگا دینا ہے اپنے ٹاپ والے، اپنے سب سے اوپر والے جو ہیں فوٹیج ہے اس کے اوپر۔ ٹھیک ہے، میں اس وقت تھوڑی دیر کے لیے ان دونوں کو ہائڈ کر لوں تو یہ دیکھ لیں، تو یہ آپ کا ماسک ہے۔ ٹھیک ہے، تو ہم نے ماسک کی جو یہ پوزیشن ہے وہ چینج کرنی ہے، تو یہ چینج کیسے ہوگی؟ آپ واپس آ جائیں میڈیا میں، یہاں سے یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کو یہ ویڈیو ایفیکٹس کا آپشن آئے گا، یہاں پہ سب سے اینڈ میں آپ کو ویڈیو ایفیکٹس ملے گا، اس کو اوپن کریں اور یہاں پر بہت ساری امیج ماسک کی جو ڈیزائنس ہیں اویلیبل ہیں، جن کو آپ اپنی پسند سے چھوٹا یا بڑا کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو مجھے اس وقت جو امیج ماسک چاہیے وہ سب سے اینڈ میں یہ والا ہے۔ ٹھیک ہے، اس پہ آپ ڈبل کلک کریں، اپلائی ہو جائے گا۔ اس کو ویڈتھ ہم نے اس کی چھوٹی کرنی ہے، تو میں یہاں سے اس کی ویڈتھ کو کم کر رہا ہوں، مجھے آلموسٹ اتنی ویڈتھ چاہیے ہوگی۔ اور ایکس ایکسس اور وائی ایکسس سے آپ اس کی پوزیشن کو بھی سیٹ کرتے ہیں، جہاں پہ آپ کو چاہیے، جتنا آپ کا آبجیکٹ ہے اس حساب سے آپ اپنی ویڈتھ کو ایڈجسٹ کریں۔ ٹھیک ہے، اور وائی ایکسس میں اس کی ہائٹ بھی تھوڑی ڈاؤن کر لیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، وائی ایکسس سے اس کو میں نیچے لے کر جاتا ہوں۔ ٹھیک، تو یہ میرا آبجیکٹ ہے، اس کے پیچھے سے میں نے اپنے ٹیکسٹ کو گزارنا ہے، یہاں پہ میں اوکے کر دیتا ہوں۔ اب میں اپنا جو ہے مین فوٹیج اور ٹائٹل جو ہے نا شو کر رہا ہوں، تو یہ دیکھیں میرا جو ٹیکسٹ ہے وہ آبجیکٹ کے پیچھے بالکل پیچھے چلا گیا۔ ٹھیک ہے، آپ پلے کر کے چیک کر لیجیے، بیٹر پریویو کے لیے آپ رینڈر کر دیجیے تو بہتر ہے، لیکن مجھے رینڈر کی ضرورت نہیں پڑی، تو یہ دیکھ لیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی کلاس، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔